السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل۔ یہ ہم نے ایک ویڈیو بنائی ہے، جو خرگوش ہیں یہ دیہاتی علاقوں میں ایک بھائی نے رکھے ہوئے ہیں۔ یہ بہت ہی خوبصورت ہیں، یہ کافی تعداد میں بچے دیتے ہیں، اور یہ ایک گاؤں میں ہیں اور ایک بھائی کے پاس تھے۔ ہم نے ایک ویڈیو بنائی ہے، آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، لائک والے بٹن کو ٹچ کریں، سبسکرائب والے بٹن کو ٹچ کریں اور گھنٹی والے بٹن کو ٹچ کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔